अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जावेद राठौर हाज़िर हूँ प्रोग्राम आगही के साथ। दोस्तों, पहले तो आम तौर पर लोग एक दूसरे से शिकायतें करते थे, शिकवे करते थे कि जी फ़लाँ चीज़ में मिलावट है, फ़लाँ में मिलावट है, दवाइयों के अंदर मिलावट है, दूध के अंदर मिलावट है, मसालों के अंदर मिलावट है। तो हैरत होती थी कि लोग इतनी मिलावट क्यों करते हैं। लेकिन ख्याल ये किया जाता था कि शायद चंद लोग हैं, सारे लोग ऐसे नहीं हैं। लेकिन बाहर की दुनिया में अगर आकर आप देखें, यूरोप में, अमेरिका में, कि पाकिस्तान से बिज़नेस बहुत कम हो रहा है और मालूम करें उसकी वजह, तो आपको ये मालूम होगा कि बिज़नेस इसलिए कम हो रहा है, पाकिस्तानी ताजरों को, एक्सपोर्टर्स को ऑर्डर इसलिए कम मिल रहे हैं कि जब वो एक चीज़ एक बार भेजते हैं, एक या दो बार सही होती है और तीसरी चौथी बार ज़रूर उसमें मिलावट होती है, जालसाजी होती है। तो लगता है कि ये अब हमारा कौमी कैरेक्टर बन गया है, क्योंकि वो जालसाजी जो आपके स्कूलों से शुरू होती है, जो आपके गली मोहल्ले से शुरू होती है, एक घर से झूठ बोलने की इब्तदा से शुरू होती है, वो जालसाजी अभी कौमी सतह पर पहुंच गई है। और उसकी इंतहा आपने 8 फरवरी को देखी कि किस बड़े पैमाने के ऊपर जालसाजी के ज़रिए इंतखाबात का नतीजा बदल दिया गया। और फिर जालसाजी की इंतहा देखें आप कि उसके बाद कौमी असम्बली में, सूबाई असम्बलियों में लोग आए और उन्होंने हलफ लिया, और उन लोगों ने हलफ लिया जिनको ये 100% पता है कि वो जीते नहीं हैं, उनको जिताया गया है या जाली वोट से वो जीते हैं, मैंडेट किसी का था, लेकिन उनकी अनाउंसमेंट कर दी गई क्योंकि एक ख़ास पार्टी को आगे लाना था और एक ख़ास पार्टी को रोकना था। तो लिहाजा ये जालसाजी जो आपके गली मोहल्ले या घर से शुरू होती है, वो आपकी नेशनल असम्बली तक पहुंच गई, वो आपकी सेनेट में भी पहुंच जाएगी, आपके बड़े बड़े ऐवानों में पहुंच गई। वो जालसाजी मेरा ख्याल है कि आपके सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुंच गई कि जिस बुनियाद के ऊपर, जिस मेरिट के ऊपर जजों की तकर्रियाँ होती हैं और जो जजों के फैसले होते हैं, जस्टिस मुनीर से लेकर जस्टिस मुश्ताक मौलवी से लेकर और आज जो हो रहे हैं फैसले, कि किस तरह एक चीफ जस्टिस ने एक पार्टी को उसके निशान से महरूम कर दिया, और वो पार्टी जिसकी अक्सरियत 60% है, 60% से भी ज़्यादा है, 80 या 90% लोग उस पार्टी को लाइक करते हैं, बिलखसूस नौजवान, और उस पार्टी से उसका निशान छीन लिया और फिर उस पार्टी के रहनुमाओं को जेलों में बंद कर दिया, उसके लीडर को सजाएं दे दी झूठे केसेस में। तो आप देखें कि ये जालसाजी जो है, ये बददियानती जो है, ये आपके आला अदालतों तक नहीं पहुंच गई। फिर आप अदारों का हाल देख लें, आपके बाकी अदारों का, ब्यूरोक्रेसी का हाल देख लें, एस्टेब्लिशमेंट के सारे जो आर्गन्स हैं, फौज के अदारे का, ब्यूरोक्रेसी का, सिविल ब्यूरोक्रेसी का, एडमिनिस्ट्रेशन का, सब का हाल देख लें कि किस किस्म के लोग आगे आगे हैं। उनसे आप क्या शिकवा करें। आपकी जो पार्लियामेंट है, जिसने मुल्क का आइन बनाना होता है, वहाँ अगर जालसाजी हो जाए, वहाँ अगर मिलावट हो जाए, तो आप बाकी किससे शिकायत करेंगे। अब तो सारी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान में जाली अद्वियात ही बनती थी, अब तो जाली असम्बली भी बन गई है। क्या ऐसे मुल्क चल सकता है? जो लोग इस जालसाजी में मुलव्वस हैं या हठधर्मी के साथ, बेशर्मी के साथ मसनद इक़्तिदार पर कब्जा करने के लिए वो अपनी सारी अखलाकियात को ख़त्म करके
آئین اور قانون کو پامال کر کے وہ حلف لے رہے ہیں اور اسمبلیوں میں پہنچے ہیں، کیا وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ یہاں جال سازی کی بنیاد پر نہیں پہنچے اور ان کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ ملک کی قسمت کے فیصلے کریں؟ یہ لوگ ملک کو آگے کیسے لے کے جا سکتے ہیں جن کی بنیاد ہی جھوٹ پہ ہو، دھوکے پہ ہو، فراڈ پہ ہو؟ آپ ان سے کیسے توقع کر سکتے ہیں؟ یہ تو پاکستانی قوم ہی عجیب قوم ہے کہ جو کوئی بھی آتا ہے ڈگڈگی بجاتا ہے اس کے ارد گرد اکٹھے ہو جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں یہ ہمارا مسیحا ہے، لیکن جب وہ اپنا وقت پورا کر کے کرپشن کر کے باہر چلا جاتا ہے تو پھر ان کو خیال آتا ہے کہ انہوں نے غلط فیصلہ کیا تھا۔ لیکن ایک بار پاکستانیوں کو اب سمجھ آ گئی کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے۔ ہاں، ایک شخص ہے جس کا نام عمران خان ہے جو ڈٹا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، سیاسی طور پر اس نے غلطیاں بھی کی ہیں اور سیاسی امیچورٹی بھی آپ کہہ لیں یا سیاسی مصلحت پسندی سے بھی نابلد ہے، لیکن اس بندے کی ڈٹرمینیشن، اس کا خلوص جو ملک کے لیے اور قوم کے لیے ہے، اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ اور پاکستان کے عوام نے اس سے جو محبت کا اظہار کیا ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے لوگوں کو اس کے اوپر یقین ہے، اس کے خلوص کے اوپر، اس کے جذبے کے اوپر، اور ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ اس کا جذبہ صرف اور صرف قوم کے لیے ہے اور قوم اس کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے۔ لیکن اب باقی سارے جو سسٹم کے بینیفیشری ہیں وہ دوسری طرف کھڑے ہیں اور وہ ابھی بھی ڈٹے ہیں کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو وہ ختم کر دیں۔ جناب، اب آپ ختم نہیں کر سکتے۔ آپ دیکھ لیں کہ عوام نے کیا فیصلہ دیا ہے، کتنی سختیوں کے باوجود، کتنے تشدد کے باوجود، کتنے خوف و حراست کے باوجود، بغیر پارٹی کے نشان کے اگر وہ اتنی سیٹیں دلا سکتے ہیں پی ٹی آئی کو، تو یہ میرا خیال ہے کہ عوام نے ووٹ کے ذریعے تبدیلی لانے پر کو ترجیح دی ہے۔ لیکن اگر ووٹ کی عزت نہیں کی جائے گی، اگر عوام کی آواز کو نہیں سنا جائے گا، عوام ابھی بولیں اپنے ووٹ کی پرچی کے ذریعے، خاموشی سے بولیں، اگر آپ عوام کی آواز کو ایسے نہیں سنیں گے تو پھر عوام بھی قانون کو اپنے ہاتھوں میں لیں گے، تو پھر یہ آپ کی جعلی اسمبلی، جعلی پارلیمنٹ، جعلی مینڈیٹ اور یہ جعلی سسٹم سروائیو نہیں کر سکے گا، یہ ختم ہو جائے گا اور عوام اس کو ختم کر لیں گے۔ یہ نوشتہ دیوار ہے، اس کو پڑھنا چاہیے ان حکمرانوں کو جو اقتدار کی لالچ میں یا پیسہ بنانے کی لالچ میں یا اپنے ضد کی خاطر جو ہے وہ اندھے اور بہرے ہو گئے ہیں، عوام کی آواز کو سن نہیں رہے اور نہ دیواروں کے اوپر سامنے لکھا ہوا ان کو پڑھا جا رہا ہے۔ 8 فروری سے پہلے بھی یہی منظر تھا اور اس کے بعد بھی یہی منظر ہے۔ حیرت ہے کہ آپ لوگ اتنے بہرے ہو چکے ہو، اتنے اندھے ہو چکے ہو کہ آپ کو کچھ نظر نہیں آتا، نہ آپ کو سنائی دیتا ہے۔ پاکستان کے 25 کروڑ عوام کی آواز، ان کی چیخیں، ان کی بددعائیں آپ کو نہیں سنائی دیتی ہیں، تو پھر اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہی ہے کہ ہر چیز کا ایک مکافات عمل ہوتا ہے۔ تو آپ یا تو مکافات عمل کے لیے تیار ہو جائیں یا اپنے اللہ سے بھی معافی مانگیں، عوام سے بھی معافی مانگیں، اور جو غلط کاریاں کر رہے ہیں آپ اس سے اجتناب کریں اور ملک کے اندر مینڈیٹ ان لوگوں کو دیں جن کو عوام نے ووٹ دیے ہیں، ورنہ پھر اگلی بار آپ تیار ہو جائیں حساب کے لیے، جو حساب عوام نے کرنا ہے آپ سے، پھر اس عوام کو کوئی کنٹرول کرنے والا نہیں ہوگا، وہ عمران خان کے ہاتھ میں بھی نہیں ہوں گے، وہ کسی اور کے ہاتھ میں بھی نہیں ہوں گے، ان کے اندر غیظ و غضب ہوگا
اور جس کا شکار آپ حکمران ہوں گے، جو اس وقت عوام کو ان کی نمائندگی سے محروم کر رہے ہیں، ان کے حق سے محروم کر رہے ہیں اور ان کی آواز کو نہیں سن رہے۔ چلیں، ہو سکتا ہے کہ یہ باتیں سن کر آپ لوگوں پر کوئی اثر ہو، امکان تو نہیں ہے، لیکن ہمارا کام ہے حق اور سچ بات کرنا۔ اور وہ کہتے ہیں نا، حکم اذاں ہے لا الہ الا اللہ، تو وہی بات ہے کہ ہم بات سچ اور حق کی کرتے رہیں گے، کوئی سنے نہ سنے، جو سنے اس کا بھلا، جو نہ سنے اس کا بھی بھلا۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے، پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی۔ خدا حافظ۔